السلام علیکم دوستوں، جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہو چند دن پہلے سعودی امن عام نے اعلان کیا تھا کہ غیر ملکیوں کی مکہ داخلے پر پابندی لگا دی گئی ہے ہفتے کے دن سے۔ اس کے بعد دوستوں سخت چیکنگ سٹارٹ ہے اور ہر گاڑی کو دیکھا جا رہا ہے، جیسا کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہو ہر گاڑی کو کڑا کر رہا ہے۔ اگر سعودی موت ہے تو اس کو چھوڑ دیتے ہیں، اگر کسی میں غیر ملکی بیٹھا ہے تو اس سے پرمٹ یا تصریح اقامہ وغیرہ مانگا جا رہا ہے۔ خیال رہے وہ غیر ملکی جس کا اقامہ مکہ مکرمہ کا ہو، یا اس کے ساتھ عمرے کا پرمٹ ہو، یا حج کا پرمٹ ہو، یا اسے کام کا پرمٹ کفیل نے بنایا ہو، تو وہ مکہ داخل ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ کوئی بھی غیر ملکی حج تک مکہ مکرمہ نہیں جا سکتا۔ باقی ویڈیو میں آپ لوگ خود دیکھ سکتے ہو کس طرح کا چیکنگ ہو رہا ہے۔